अस्सलाम वालेकुम। इनसाइड स्टोरी के साथ मैं मोहसिन बिलाल। दो बड़ी खबरें हैं और एक खबर है हाफिज़ साद हुसैन और अंस रिजवी के हवाले से कि उनका पता चल गया है और एक सहाफ़ी ने बहुत बड़ा इंकशाफ किया है। उसके साथ साथ जो पंजाब की वज़ीर इत्तलात हैं अज़मा बुखारी साहबा, उन्होंने प्रेस कॉन्फ्रेंस खड़का दी है। और साथ में मैंने आपको बताया था कि ये जो नेक्स्ट वीक है, यानी अब जो वीक शुरू हो चुका है, कि वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज़ साहिबा जो गई थी ब्राज़ील दौरे पर, वो वापस आएँगी। तो ख्वाजा सलमान रफ़ीक ने जिन-जिन उलमाए किराम से मुलाकात की है, वो बाकायदा तौर पर वो जो मुज़ाकरात हुए हैं, जो चीज़ें आगे पंजाब में चलनी है, उस पर उन्हें ब्रीफ़ करेंगे। तो वो अमन और अमान का इजलास भी हो गया है और उसमें जो फ़ैसले हुए हैं, वो फ़ैसले हैं सख्त। यानी सख्त इस नज़र से कि जो एक ऑक्सीजन थी, फ़िलहाल वो ऑक्सीजन तो नहीं मिलेगी, लेकिन ये है कि आपने जो कुछ करना है अदालतों के थ्रू करना है। तो हाफिज़ साद हुसैन रिज़वी और अंस रिज़वी के हवाले से जो खबर सामने आ रही है, वो खबर देने वाले वो सहाफ़ी नहीं हैं जिनको आप रोज़ मीडिया पर सुनते हैं और सोशल मीडिया पर भी उनके क्लिप वायरल होते हैं, बल्कि एक बहुत ही सीनियर सहाफ़ी हैं, एडिटर भी रह चुके हैं, राना खालिद कमर साहब। राना खालिद कमर साहब से हमारी भी बात हुई है और राना खालिद कमर साहब ने ये खबर दी है कि दोनों भाइयों का पता चल गया। उन्होंने मज़ीद हमें क्या बताया है, ये हम बात करते हैं। लेकिन अज़मा बुखारी साहिबा ने जो गुफ्तगू की है, मीडिया से बात की है, उस गुफ्तगू में लब्बैक के हवाले से पूरी एक चार्जशीट है। वो चार्जशीट क्या है, ये ज़रा क्लिप आप सुनें। गैर कानूनी जदीद तरीन असलहा और जो हज़ारों गोलियां, बुलेट प्रूफ जैकेट्स और ये जंगी किस्म का सालो सामान जो है, ये कलअदम इंतहा पसंद जमात जो है उससे, उसके वर्कर्स से जिनको अब अरेस्ट किया गया है, ये उनसे बरामद हुआ है। और ये शेखुपुरा पुलिस जो है ये उसने रिकवर किया है वहाँ से जिन लोगों को अरेस्ट किया गया है। इसके अंदर जो इनके ठिकाने हैं, ये वही तमाम, ये वो बुलेट प्रूफ जैकेट्स हैं जो छीनी जाती हैं। ये वो असलहा है, इसमें मोस्टली जो पुलिस का असलहा है और वो चीज़ें जो इनसे 2021 के दौरान या उससे पहले जब छीनी जाती रही और ये उसको फिर इस्तेमाल करते थे अपने अगले किसी मुहिम जोई के लिए। तो ये जो रिकवरी हुई है, ये मैं आपके सामने वीडियो शेयर करना चाहती थी। ये आंसू गैस शेल हैं जी। और ये आगे करते जाइए। ये पुलिस की आप देख रहे हैं, ऊपर बैज भी लगा हुआ है, ये पुलिस की बुलेट प्रूफ जैकेट्स हैं जो उनसे बरामद हुई हैं। ये असलहा है इनके पास, बहुत जदीद और खुदकार असलहा इनसे बरामद हुआ। आगे चलते जाइए बेटे जल्दी जल्दी। और ये बड़ी तादाद में जो रिकवरी इनसे हुई है। इसी गुफ्तगू में अज़मा बुखारी साहिबा ने कोई 23 अरब और 40 करोड़ रुपए के असासों की भी बात की है। नाम तो नहीं लिया, लेकिन उन्होंने वो जब ज़ेवरात की बात की, तो ज़ेवरात किनके घर से निकले और करेंसी किनके घर से निकली, वो डेफ़िनेटली जो अमीर लब्बैक हैं हाफिज़ साद हुसैन रिज़वी, उनके घर से निकली। तो उज़मा बुखारी ने जो उनके घर से रकम निकली है, उस पर क्या कहा है, ये भी सुन लें। पसंद जमात जो है, इनके अहदेदारों के 23 अरब और 40 करोड़ रुपए के असासे मुंजमद किए गए हैं। 23 अरब 40 करोड़ रुपए के असासे इस जमात के अहदेदारान और इनके पास मौजूद थे, जो सूद के ख़िलाफ़ जो है हमेशा बात करते थे, जो मज़हब की जो है वो अपनी मर्ज़ी की तशरीह करते थे। उनके आलम यह है कि उनके पास से इतना कुछ असलहा और उसके साथ साथ इतनी बड़ी अमाउंट और जो सोना, चांदी, ब्रांडेड घड़ियाँ जो घर से मिली थी, वो इसके अलावा हैं। उसके बाद 92 बैंक अकाउंट्स जो हैं इनके, और जैज़ कैश और ये मुख्तलिफ जो इनके अकाउंट्स हैं, 92 को जो है वो मुंजमद, डिजिटल अकाउंट्स को मुंजमद कर दिया गया है। और इसके साथ साथ जो 90 फाइनेंसर्स हैं, उनके खिलाफ मुकदमात भी जो है वो दर्ज कर लिए गए हैं। और इनमें बहुत सारे लोग जो हैं वो अंडर अरेस्ट भी। क्लिप की बात कर लेते हैं। पहले क्लिप में उज़्मा बुखारी साहिबा ने बाकायदा वो जो असलहा था और शेखुपुरा की पुलिस ने जो रिकवर किया, उनका ये कहना था कि जो कालादम तंज़ीम से वाबस्ता अफ़राद थे, उनसे जो-जो चीज़ें बरामद हुई हैं, उसमें आप शेल भी देख सकते हैं, बंदूकें भी देख सकते हैं और फिर हिफाज़ती जैकेट्स वग़ैरह भी देख सकते हैं। उनका कहना था कि उनके कब्ज़े से ये बरामद हुए हैं और किसी सूरत भी
یہ ہے کہ اسپیئر نہیں کیا جائے گا، اور 800 کے قریب انہوں نے کہا ہے جی کہ افراد پر مقدمات درج کر لیے گئے ہیں۔ اور ایک اور بڑی خبر ہے، وہ خبر یہ تھی کہ ایگزٹ کنٹرول لسٹ میں بھی رہنماؤں کے اب نام ڈال دیے گئے ہیں۔ پہلے تو فورتھ شیڈول میں تھے، پابندی تھی، جماعت پر پابندی تھی، لیکن اب ان کے کچھ رہنماؤں کے اوپر پابندی لگا دی گئی ہے، یعنی ایگزٹ کنٹرول لسٹ میں وہ جو ایک ابتدائی لسٹ ہوتی ہے کہ ملک سے باہر نہیں جا سکتے، اس پر بھی پابندی لگا دی گئی ان کی جانے پر۔ اور اس کے ساتھ ساتھ وہ جو 23 ارب اور 40 کروڑ کے اثاثے منجمد کرنے کی بات کی گئی ہے، اور جو فنڈڈ تھے 90 کے قریب انہوں نے وہ بتایا ہے، تو اس سے یہ لگ رہا ہے کہ وہ جو ان کا ایک شک تھا کہ وہ یہاں پر نہیں ہے، کسی اور سے اور فنڈ ہوتا تھا، چیزیں ہوتی تھی، اب اس پرائز سے لے کر حکومت پنجاب اس کو چلے گی، اور باقاعدہ طور پر اعلان یہ کیا گیا ہے کہ وفاق کے ساتھ بھی اس مسئلے کو ٹیک اپ کیا جائے گا، یعنی وفاق کے ساتھ بھی یہ مسئلہ رکھا جائے گا کہ اگر حکومت پنجاب یا صوبہ پنجاب کسی انتہا پسند چیپٹر کے خلاف کارروائیاں کر رہا ہے، اس میں ملوث کوئی شخصیات ہیں، تو وہ پھر دوسرے صوبے میں جا کر پناہ نہ لیں، وہاں پر نہ چھپیں، بلکہ ان کے خلاف وہاں پر بھی ایکشن ہونا چاہیے۔ یہ حکومت پنجاب نے اب مریم نواز صاحبہ آ گئی ہیں، اور ان کی زیر صدارت جو امن و امان کا اجلاس ہوا ہے اس میں یہ فیصلے کیے گئے ہیں، اور یہ ایک بہت بڑا فیصلہ ہے جو سامنے آیا ہے کہ پنجاب اگر کئی شخصیات کے خلاف یا جنہیں کال عدم قرار دیتا ہے، جو ٹیررزم کو فروغ دیتے ہیں، جو انتہا پسند ہیں، ان کے خلاف کو کارروائی کرتا ہے، تو وہ دوسرے صوبوں میں چلے جاتے ہیں۔ تو عظمیٰ بھاری صاحبہ نے التجا کی دوسرے صوبوں سے بھی کہ کہیں وہ ان کو پناہ نہ دیں، ریلیف نہ دیں، جو قانون کہتا ہے اس کے مطابق کارروائی ہونے دیں۔ تو اس سے یہ لگ رہا ہے کہ وہ لبیک کے جو رہنما جو دیگر صوبوں میں گئے ہوئے ہیں، شاید حکومت پنجاب وفاق کے ساتھ ان کا کوئی ڈیٹا شیئر کرے، اور ڈیٹا شیئر کرنے کے بعد وہ پھر ان کی جو پنجاب میں منتقلی ہے اس کا عمل شروع کیا جائے، اور جو ثانیہ 9 میں مریدکے میں ہیں ان کے خلاف پھر آگے جو قانون کے تحت کارروائی کی جائے۔ باقی جو ان کی جماعت کا موقف ہے وہ موقف ہے، اور پھر ایک یہ بات بھی سامنے آئی ہے کہ اس طرح کی عرس کی تقریبات بھی نہیں ہونی۔ جو حافظ سعد رضوی اور انس رضوی کے حوالے سے خالد قمر صاحب نے خبر دی ہے، انہوں نے خبر یہ دی ہے کہ سنا ہے کہ ثانیہ مریدکے سے غائب ہونے والے دونوں بھائی کا پتہ چل گیا ہے۔ اب میری ان سے بات ہوئی ہے، رانا قمر صاحب کا آپ سٹیٹس بھی دیکھ سکتے ہیں، یہ پیچھے کورنر میں میری بات ہوئی ہے رانا خالد قمر صاحب سے۔ تو میں نے رانا صاحب سے پوچھا، میں کہ رانا جی پچھلی گل دسو، تو وہ آگے سے مسکرا دیے، اور کوئی لطیفے وال کا انہوں نے نام لیا۔ میں کہا جی لطیفہ وال تو یہ اٹا کا گاؤں ہے، اور جو جنرل فیض صاحب ہیں وہ اس سے ریلیٹڈ ہیں، وہ ان کا بائی گاؤں ہے، جہاں پر جنرل فیض حمید نے اپنا محل بھی بنایا تھا۔ اب جنرل نہیں ہے، اب کورٹ مارشل، تو فیض حمید صاحب نے تو لطیفے وال، تو وہ آگے سے مسکرا دیے کہ ان کا یہ کہنا تھا کہ نہیں یہ اور ہے، کسی اور جگہ پہ ہے۔ پہلے نوشہرہ کی بات ہو رہی تھی، اب پھر ایک دفعہ آزاد کشمیر کی بات ہو رہی ہے، تو ان کے جو ذرائع ہیں ان کے بقول پتہ چلا لیا ہے، ٹریس ہو گئے ہیں، اور منطقی کا عمل بھی جلد ہی مکمل کر لیا جائے گا، اور پھر عدالتوں میں یا جیسا بھی ہے وہ پیش کیا جائے گا۔ یہ خالد قمر صاحب نے ہمیں آف دی ریکارڈ بتائی، باقی جو ان کا سٹیٹس تھا، تو جو عظمیٰ بخاری صاحبہ نے بھی کہا ہے کہ وہ وفاق سے کچھ ڈیٹا شیئر کریں گی، تو یہ ڈیٹا اسی قسم کا ہو سکتا ہے کہ جو یہاں سے جا کر کسی دوسرے صوبے میں یا کسی دوسرے علاقے میں ہیں تو وہ پھر ان کو منتقل کیا جائے جو اس طرح کی ایکٹیویٹیز میں ملوث ہیں۔ یہ حکومت پنجاب نے ایک فیصلہ کر لیا، اور مریم نواز صاحبہ نے آتے ہی یہ کھڑا کر دیا ہے۔ اور جو میں نے بات کی تھی کہ خواجہ سلمان رفیق جو رپورٹ پیش کریں گے، وہ باقاعدہ رپورٹ بھی پیش کر دی گئی ہے، اور 60,000 کے قریب ائمہ مساجد نے اپنی رجسٹریشن بھی کروا لی ہے۔ وہ جو مریم نواز نے 25,000 روپیہ ان کے لیے رکھا تھا، یہ بھی عظمیٰ بھاری صاحبہ نے بتایا ہے۔ تو 80% انہوں نے بتایا جی کہ 80% جو ائمہ اکرام ہیں انہوں نے پنجاب حکومت کی اس پالیسی پر جو ہے وہ اطمینان کا اظہار کیا ہے۔ عظمیٰ بھاری صاحبہ نے ان کا شکریہ ادا بھی کیا ہے۔ تو یہ ہے وہ ڈیولپمنٹ جو مریم نواز صاحبہ کے آنے کے بعد ہونی تھی، اور وہ ڈیولپمنٹ ہو گئی ہے۔ اب مزید اس بحر کی تہہ سے کیا نکلنا ہے، اب یہی ہے جو رانا خالد قمر صاحب نے ہے کہ سعد رضوی اور انس رضوی کا پتہ چل گیا ہے، اور کسی وقت بھی بس اتنا ہی۔ اپنا فیڈ بیک ضرور دیجیے گا۔ اللہ حافظ۔